السلام علیکم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ حضرت تاجل اولیاء ناگپوری رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک مرید آیا اور کہنے لگا کہ حضور مجھے حج پہ جانا ہے, میں غریب ہوں, آپ کے پاس تو کئی سارے نذرانے آتے ہیں, آپ میرا انتظام فرما دیں. تو تاجل اولیاء نے فرمایا کہ تم میرے پاس رک جاؤ. پھر تاجل اولیاء کے پاس کئی سارے نذرانے آتے رہے مگر آپ ان سب کو بانٹ دیا کرتے تھے. حج کا موسم آیا, سارے حج جانے والے قافلے روانہ ہو گئے مگر یہ مرید نہیں جا پایا. یہ مایوس ہو گیا مگر صبر کرتا رہا. پھر وہ مرید تاجل اولیاء کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ بابا اگلے سال آپ مجھے ضرور حج پہ بھیج دیں. تو تاجل اولیاء مسکرائے, پھر اس کی پیٹ پر ایک تھپکی ماری. تو وہ مرید کہتا ہے کہ میں کیا دیکھتا ہوں کہ میں میدان عرفات میں کھڑا ہوا ہوں اور میں نے احرام باندھا ہوا ہے, پھر میں نے حج کیا, طواف کیا, خوب زمزم پیا اور جب میرا حج ختم ہو گیا تو تاجل اولیاء میرے پاس آئے اور پھر میرے پیٹ پر ایک تھپکی ماری. تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ میں جہاں پہ تھا وہیں پہ واپس آ گیا. سبحان اللہ.